बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मनी शरमंद चारों को गुजदारों का रफ़ीक चाकर पर मेहर सलाम शुमर सरबाता हर कुजाई शाद व आबाद बाती सब्ज़ मेज़रम बाती मनी मेहरबानी चारों को गुजदारों का माँ जताएँ वक्ता ज़िंदगी जताएँ तबकया या कि पेड़ा से आदि दारों के मरदमा को दुनत कना आइनी कैसे पेड़े बाबत्ता आइनी ज़िंदगी बाबत्ता आइनी तजुर्बात आनी बाबत्ता कैसे आयन जस्तफद कना और मावती चारों को गुजदारों का ना सरपदी दिया मनी मेहरबानी चारों को गुजदारों का मरुची कैसे माँ चुना हर मौके या कैसे गनीमत कना भले मर्ची कैसे मनी वस्ता पखरे गप्पे मनी वस्ता कैसे शाने गप्पे कि माँ मरुची कैसे गो एक उस्तादिया गो एक मेहरबान उस्तादिया गो एक हम्बल इमरातिया और मक्कुराने कैसे एक नामदारें कैसे शख्सियती एजुकेशनिस्टी कैसे आइया इल्म जानते पेड़ा बाज़ें जद्दोजहद कुर्ता आइए जवाने किरदे बूता और आइए कैसे इल्म जानते पेड़ा मक्कुराने तो का वती वसा एक नाम इधर आवरता और आइया मक्कुराने कैसे गंडवाना एक जवाने बांधा थी वसा शर्रे जवाने किरदी अदा कुर्ता मरुची कैसे मनी मेहमान है वजह सर जाहिद हुसैन साहब कैसे मक्कुराने तो का या के कीचे तो का एजुकेशन हवालिया लैंग्वेज हवालिया कैसे हमा मर्दमे के अवली मर्दम बुता के आइया लैंग्वेज इंग्रेज़ी ज़ुबान है या के इल्म जानते कैसे आइया बिंदात कुर्ता और हमा इल्म जानते बिंदात कनगा या कि हमा लैंग्वेज कैसे बिंदात कनगा कीचे तो का एजुकेशन है यक बलाही इनकलाब यारता और मरा कैसे गेश्तर फ़ख्र बुआ मना वशी बुआ कि वाजा कैसे मनी कैसे फैमिली मर्दम है और मनी कैसे नाकुजत के और दुरुस्तान चे गेश्तर मनाई फ़ख्र बुआ कि माँ वाजिए कैसे सरपरस्तिया मंकार कुर्ता माँ ये इदारा तो का वानिन था आयक जोहद कनू के कैसे इंसानी आयक मेहर कनू के इंसानी और एक शर्र उस्तादी तो माँ मरुची कैसे वाजा गुमा हम याद है माँ जोहद कनन के आरा मुख्तसर कैसे मक्कुरान एजुकेशन बाबत्ता और मक्कुरान एजुकेशन अगु डन्ने एजुकेशन कंपेरिजन हवाले कैसे माँ मुख्तसर गुमाई हालेवल बिकना मसा दुरुस्तन च सारी तरह कैसे परों में गुल ज़मीन सर वशत कना और कैसे माँ कैसे तरह वशत कना वशत चरन मंत्र ई जुस्कनी के चूँकि तो एजुकेशन पेड़ा कैसे कार कनगा बूतगे या कि कार कनगा है और तई इंस्टीट्यूशन कैसे मक्कुराने तो का या कि हमा लैंग्वेज हवाले तुरबत तो का वली इदारा बूता तो मुख्तसर मंत्र जुस्कनी के तो ई चीज़ारा बिंदात कुर्तगा कुजाम साला और कुजाम चून तरह चूँकि तो इंजीनियरिंग के पेड़े मर्दम ये तो ई लेना चूँते और कुछ ये ख्याल तरह चरंगा मैंने द्वारा मुझे रफ़ीक जान अल्लाह ताला सलामत बेकना मर्ची बाज वशीबू के परों में डगारे सरम अशमा एक जगह ने और एक जगह का पुत्राना एजुकेशन चुनैया मैं बसाते गप्पे में नहीं बाकी माँ वत इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियरिंग है तो का दाऊद इंजीनियरिंग कॉलेज है वंतगा 96 से फारिग बुतगा था तो मैं आज कहता कीचा या कि बेरोज़गारिया भले दौर से सारी में कहने वक्त की माँ बलूच स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन है हम ग्रंथ था तो माँ ये फीलिंग ये जज्बा ही डेवलप होता है कि मैं चीज़ें बेकार ना होती कौमें वास्ता होती इलाके वास्ता होती मखलूक के वास्ता होती नौजवानी वास्ता तो माँ हमें मिची को था कि माँ फारगम पर्चा वरने टुक टुके माँ कहना तो हमें दरमियाना गुड़ा माँ एक मूवीज़ और तगा कि माँ लैंग्वेज वनडे प्रोग्राम शुरू करना तो हमें टिमा वजह अमानुल्लाह मरी साहब के मैं उस्ताद हैं मैं अचिबू कमाशें और अल्लाह रा सब्ज़ो आबाद भी काम तो आइए हम एक लैंग्वेज सेंटर तौर बते तो का इनिशिएट को तगा तो माँ की होती इनिशिएट को तगा मनी जामे मस्जिद कर रहा कसाने पैमाना या चीज़ें ज़्यादातर मनी से याद वारस था तो गोड़ा एक रुचि वजह अमानुल्लाह साहब गुमा मैं गेंदो निंदीबू तो आवाज़ उसे माँ में चीज़ें शुरू कोता तो हम चीज़ें शुरू कोता ब्याह शरा एक जगह कने एक इनिशिएटिव जोरा गोड़ा वजह मानुल्ला मरी सरबराही गोड़ा मामशे मुफ्ता इंग्रेज़ी वाने के एक सिलसिला शुरू को पता चीज़ें वक्त गोस्त तकरीबन अष्टमा नौमा तकरीबन अंदाज़ा गोस्त वजह मानुल्ला मरी साहब ट्रांसफ़र बू तो ये सिलसिला बंद बू चीज़ें वक्त तक पचा कि मारा बाज़े मर्दमा हमा जागा दातगा ज़मीन ने कमरा था चीज़ें तो आया पच गेता और चमा पोलेता पता गुड़ा माँ पता गुड़ा नौजवान गप्पड़ी माह नौजवान बूतम फारेग इस चीज़ ने वो गुड़ा हमारा मखलूका में नौजवान बार बार तंग को कि तो इधर मखलूक फारेगा नौजवान फारेगा तो चीज़ें बेका
تو گوڑا ماں پدا منی چنکوتے نیستا اور منی جندے مو بچندے ارادہ ہمیشہ کہ مارا جا بھی چیزیں برسی ما لاپش واضح بھی کنا بلے یک مدامی خواہشی استا کہ چیزیں بے کنا ہوتی مخلوق کے واسطہ اور ہوتی نو دربرانی واسطہ چیزیں بھی کنا گوڑا ہمیشہ ما اسپیسیفک انگلش لینگویج سینٹر اچھے وہ ہمیں انیشیٹیو ارزو اور ما 97 ہے گاربن 97 ہے زمانہ 1997 ہے تو معاشرہ چمدہ بونگیج کو اور ماشاء اللہ نو دربران جوک در جوک اسی تو کا ایسا زورک شروع کو چمدہ انگلش لینگویج سلسلہ میں جاری ساری بود ماں سر دیمتیری جو سترہ رنگا کنا کہ چونکہ ماں منا کے سے شرف حاصل بوتا کہ ماں تئی انسٹیٹیوشن ہے تو کا تئی ادارہ ہے تو کا وانے تا 2002 سالہ تو 2002 سالہ کے سے ایجوکیشن کیچے بوتا اور مروچی کے سے کیچے ایجوکیشن سے آئیے درمیان ایک بلائیں کے سے کے پی ایس اور بلائیں ترقی بوتا ایجوکیشن کے سے 2002 یہ بوتا مروچی کے سے تی ایجوکیشن سسٹم یا کہ تی ایجوکیشن کیچے تو کا یہ شر اندازی آئیے دیمروی کرتا اگر مختصراً منتر ایجوز بگنی کہ کیچے ایجوکیشن ترقی ہما راز کے استے مستر راز کے ہنو ایجوکیشن حوالے کیچ دیما شتا اگر تو مختصر بحیثیت ایجوکیشن اس منبوشہ کہ ہمارا راز چھین کے کھیچے کے سے مردمہ یکدم کے سے ایجوکیشن چھو عیدگاہ علاقیں چھ دیما شتا گا چھ منی جن بیسکلی سمجھی درستان چھ گیشتر مسترین چیز مخلصی و سنسیریٹی ہیں اگر تئی کرا کمٹمنٹ اس تو یک چیزی کنگے حب و واہگ است if there is a will there is a way اچبو گوڑا تو کوتی کنے ماں کے اتکتا ماں ای نیتا اشارہ نکو کہ ماں سیر بے باں یا مارا زر برسی ماں اتکا ای نیتا ماں اشارہ کو کہ میں مخلوق ضرورت ہے کمپٹیٹیو ایگزام ماں پش کب تکتا پشتا کب تکتا پاکستان مختلف پیڑا میں نو دربار پشتا تھا مارا چمی چینستا یا فارن اسکالرشپ آنی تو کا مارا چین رول ہی نیستا کنٹریبیوشن ہی نیستا ماں کی اتکا ماں یہ انگلش لینگویج آرہا تانا ایز اے انگلش لینگویج ایک زبان ہی نزو ماں نوجوانانی کانفیڈنس ڈیولپ کرنے کے واسطہ مختلف ایکٹیویٹیز کنائیں مطلب اسپیچ کانٹیسٹ کنائیں کوئز کمپٹیشن کنائیں اور چرشی ساتھ ساتھ ماں شیتو کا شنکے نوجوانانا دیکھی صلاح و مشورہ آئینی ویکلی ٹاپکس ہستا تھا کہ آئینی پرسنالٹی ہے ردوں میں واسطہ ہم ضروریت تھا میں درستی چیز کنائیں ای لینگویج ذریعہ ایک نوجوانانا حب بھی رسے اور حب ساتھ ساتھ ایک کانفیڈنسی رسید کہ بس یس آئی کین مطلب ماں خود کنی نہیں آئینی تو کا ایک کانفیڈنس ڈیولپ ہو کہ ماں چکسا پشتانی ہے ماں چکسا پدانی ہے اور میں تو کا اسکلز ہو ای ہنر ای آستا ماں اچھا دیم روی خود کنا بڑا ماں چمیدہ شرح شروع کو اور ماں میں محسوس کو کہ نیو امریکن اسٹریم لائن ایک کورسز ساتھ ساتھ کہ ماں دیکھیں کوئز ہو اسپیچ کانٹیسٹ ہو دیکھیں پروگرام ڈسکشن اور ڈیبیٹ کی کنائیں ایشان نوجوانانی تھنکنگ ہے تو کا نوجوانانی ایٹیٹیوڈ ہے تو کا ایک تبدیلی یار چونکہ کہ اشتر ہوتی 12 وطبہ واجہ جیو جان ہی لوٹی تو ماں صرف یک قسمی کائنڈ آف انسٹرکشن ہدایت یا دائن رہنمائی کو بلائنی ہوتی کہ رہا امین کا اسکلز ہستا امین کا پوٹنشل ہستا گوڑا آہاں چمیشے چا فائدہ زور طور مختلفیں پیڑا ہوتی جندے اچھی وہ ٹیلنٹ آ رہا چیرندری ٹیلنٹ آ رہا ڈنار تو ادھر کامیابی نمگا بو تو کیسے بحیثیت ایجوکیشنسٹ مکران ایجوکیشن ہنو کیسے تو گوستگے وقت گیشتر دلجم بوتگے مطمئن بوتگے چم مکران ایجوکیشن یا کہ نوکن کیسے پدریچ یا کہ نوکن نو دربر کیسے پیدا گا نوکن وقت نوکن ٹیکنالوجی دورا تو نو گیشتر مطمئن ہے یا کہ پیسر ایجوکیشن گیشتر مطمئن بوتگے مجھے وقت ضرورت اما انگلش لینگویج ہے گا اور میتھمیٹیکل اسکلز آنی ڈیولپ کرنے گے ہم آستا آتا نہیں گیا پیڑ انگا ایکسپلور نہ بوتا پیڑے تو کہیں کہ کامیابی میں نہ کتا وقت انگلش حب بھی کریزی ہستا اور ضرورت ہی ہستا ڈیمانڈ ہستا بلے ننی ٹائمنگا میں سمجھا کہ یہ لینگویج ڈپ تر روگی لینگویج ایڈوانسمنٹ روگی یہ شکلہ کہ مثال مرچی ٹافل ہیں جب مرچی اگر تو یو ایس اے کجم یونیورسٹی ہے داخلہ واسطہ برو تو آف دا ٹافل ضرورت بھی یا آئلٹس ہیں
आज यूरोपियन यूनिवर्सिटीज़ आनी वास्ता इंग्लैंड वास्ता कनाडा वास्ता यूनिवर्सिटी वास्ता ज़रूरत है या अच्छी की देखिए फॉरेन स्कॉलरशिप असा नु मर्ची मारा टॉफेल आइल्स निमगाम रहोगी और साथ साथ मर्ची के लैंग्वेज सेंटर्स आनी बलाएँ आज के पे के मेकर मौजूद हैं भले आहानी तो का या 2 से लेवल 4 लेवल तक स्टूडेंट नो दरबार वाना पदा ड्रॉप आउट बा मैं समझा कि मर्ची नु मारा पता या किस टिपी देमा रहोगी कि कंप्रीहेंसिव स्टैंडर्ड इंग्लिश निमगा मार रहोगी मारा एडवांस इंग्लिश निमगा रहोगी और अंगता ये डिमांड ये इलाका है तो का और बाज़ हवाले से ख़ास करके मैं अगर फ़ॉरन स्कॉलरशिप अवेल करने लोटा तो आइए वास्ता एक राय हमेशा तो मर्ची केचा मगशं के केच रवगाएँ दिमरवी कनगाएँ भले शायद आवड़ा रवगा नहीं या मकुरान गुश्ते आवड़ा रवग लूटी मैं समझूंगा राइटिंग तो का हमारा बाज़ बेहतरी आ रही रीडिंग कल्चर हमारा मज़ीद देमा बरेगी रीडिंग कल्चर है वास्ता राय अमवार कनेगी और साथ साथ इशें के हमारा ट्रेनिंग कंपोनेंट हाईलाइट करने की मैं वही कोशिश बुता मसक बाज इशी वाला वत अमेरिका च बाज़ें ट्रेनिंग कोता कगा बाकी दा NGORC कराची बुता 14 च कोता पेम्स एक को दो ट्रेनिंग कोता तो माशाना रेप्लिकेट करने की कोशिश कोता लोकली मतलब ऐसे कि लोकली माँ अर्च स्कूल के में दस्त रास्ता चाहे बोलेदा स्कूल बुतगा या पंजगुरे का दो का स्कूल बुतगा ग्वादर स्कूल बुतगा के छे तो माशान दोरसाना टीचर्स ट्रेनिंग मुख्तलिफ टॉपिक नहीं सारा लेसन प्लानिंग है सारा इफेक्टिव टीचिंग है सारा क्वालिटी एजुकेशन है सारा या ब्लूम टेक्सानोमी है सारा मुख्तलिफ चीज़ें नहीं सारा हाल नहीं सारा शना ट्रेनिंग देता बल्कि मांगुशी अंगा मर्ची इशी सारा मज़ीद कार करने की ज़रूरत है चूँकि मैं कह रहा वसाइल कम और मैं कह रहा ह्यूमन रिसोर्स कम से कम और पता मैं ज़्यादा मर्दों ऑफिशियल जॉबां की सरकारी जॉब्स ना रवा तो आउश हमारा सैलरी रसगाएँ पता पार्ट टाइम दिगे चीज़ ना करना और आई अच्छा समाज बाज़ें इस्सा पदमंतगी अंगता मावड़ा जारी सारी मारा लूटी की माँ रीडिंग कल्चर सरकार बेकना मारा रूटी की मावती वनवानी राइटिंग स्किल्स डेवलप बेकना और चर्चे साथ साथ मारा लाइफ स्किल्स डेवलप करनी है नौजवाना नहीं लाइफ स्किल्स कि आप प्रैक्टिकली ज़िंदगी तो का छूँ कामयाब बेबा रीडिंग तो कने तो एकेडमिक स्किल्स होती डेवलप कने भले पता कि छागिरदे तो का काय डिलीवरी है टाइमिंग का तरह लाइफ स्किल्स नहीं सक बात ज़रूरत भी और लाइफ स्किल्स नहीं ज़रूरत करने के मिची मतलब ऐसे के बात ज़रूरत है तुम्हारा ऐसे नहीं सर कार कनक लूटी अगर मैं ऐसे सर कार मकना तो मैं लैंग्वेज सेंटर मानाचू लगे रोज पर रोज मकुराने सतह कमज़ोर बुआना और नज़ोर तराना और शायद आओ कि वक्त मज़ीद नज़ोर तिरबा अम्मा दीम तरीसर जुस्ता ये तरह इकनक के मैं नूदरबर के अस्से में पदरिश के पैदा गई मैट्रिक का या के एफ़ए का या के BA का ई दौरान कैसे सक्का बस कन्फ्यूजन शिकार भी कि या गंडुए गुशी के माँ मेडिकल बुआना माँ कैसे ICS बेकना या इंजीनियरिंग बेकना तो गंडुआरा कैसे मुख्तसरन मंत्र गुशी के तो मैट्रिक के गंडुआरा या के एफ़ए गंडुआरा तो ची गुशे वती मुस्तकबिल कैसे हमा सेलेक्शन एजुकेशन का अच्छे रंगा बेकनते अच्छा मनी वती कसानों के एक्सपीरियंस से दरगतास्ते हैं कैरियर काउंसलिंग सकबा ज़रूरी चीज़ है कैरियर काउंसलिंग और मैं समझी मैं इलाका कि गंडो अष्टमी जमायता के पास कम पेशा बोर्ड नवी तो मरचम बोर्ड एग्ज़ाम है अष्टमी जमायता के पास कम गंडो एराने कि माँ साइंस से बुरुई या आर्ट्स से बुरुई पता कि फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर ज़माना कि मैं प्री इंजीनियरिंग प्री मेडिकल या आर्ट्स माँ सैयद आशमी हाई स्कूल है तो का एक चीज़ को तगा 2 से साल आज वो ये प्रैक्टिस को तगा माँ ईर को तगा क्लास 8 था तो साइंस और आर्ट्स अलग को तगा था क्लास 8 था जा और हमारे स्टूडेंट्स के आर्ट्स से हब्बो वाहक दारगा था मायना आर्ट्स से सेक्शन आर्ट तगा और हमारे स्टूडेंट के साइंस से कहता तो आयना मैं साइंस से वाला पदा की वाला कि वो इदा शनि पंजाब बोर्डे बुक अस्ता मा एक क्लास 8 वस्ता जर्नल साइंस हमारी आर्ट्स से वस्ता मामा जर्नल साइंस जोड़ता तो पता कि 9th क्लास शुरू था 9th కూడా మా ప్రైవేట్ స్కూల్ సతా అవలి చక్కర औती आर्ट्स सेक्शन इंट्रोड्यूस को तगा आइए तो का मा बलूची एज अ सब्जेक्ट जोड़ता
اور 2 سال تک ما واننتا وجہ پروفیسر ڈاکٹر غفور شاد صاحب میں ادا مچی بوتا شنی استاد بوتا نو دربرانہ واننتگی اور وجہ کہ بو وجہ نام بیال کو ناصر مقبول بوتا اور آج وہ آئی ایم واننتا چیزی وقتا یہ تو 2 سال تک ایک کورس سارا مچلا اسی کمبینیشن مچون جوڑ کو تک بلوچی پلس اکنامکس یک ماڈرن سبجیکٹ ہی آئیے اکانومی والا اور آؤ کے وحدے تقاضانی مطابق بلائیں اہمیتی بلوچی چونکہ میں وتی شادیں زبان ایشی والا ایشی بلائیں تو میں شانی کمبینیشن جوڑ کو تگا تو با تک میٹرک کا بڑا سائنس والا گونڈو کے نچ دا فارغ بوتا آرٹس والا فارغ بوتا نو آہنی کنفیوژن کم تر بو ختم بلکہ نہ بو کم تر بو نو آہنی ڈائریکشن ہے کلاس 8 تک کلیئر کہ فرسٹ ایئر بھائی منا آرٹس سیکشن رہوگی یا پری انجینئرنگ رہوگی یا پری میڈیکل رہوگی اور میں کہہ رہا ایک ونڈوانی کنفیوژن انگاستے ہیں کہ بعض وقتا مثلا نو میڈیکل پروفیشن کے میں چاہ رہا ہوں جانے کو زیادہ یہ واسطہ میڈیکل رہوگا کہ جاب آئیے شطر ایزیلی اویلیبل ہے بھلے اگر اسٹوڈنٹ نو دربر ہوتی انٹرسٹ بیچارہ ہوتی ڈائریکشن ساری کلیئر بے کنا اشتر ہیں آئیے واسطہ بھلے میں کہہ رہا درست اساتذہ استا گورنمنٹ سیکٹر ہے یا پرائیویٹ سیکٹر ہے یا اسکول گورنمنٹ سیکٹر ہے پرائیویٹ سیکٹر ہے آپ آدھیں گپے سر بیجیڑا کہ چوں کیریئر کاؤنسلنگ کرنا کہ گونڈوارا اویئرنیس دیا آگاہی دیا کہ کلاس 8 تا ہفتہ تک آہانی کنسپٹ کلیئر بھی اشتے بورڈ ایگزام پد آپ جانا کہ آئینی راہ کجام راہ آئینہ گھرے گی چھدا چیز کی کلیئر بھی آئینی سالم کم ضائع باں اور آما پیڑا رواں کہ آئینی حب واہگے پیڑ بھی اور ظاہر ہیں پدا آئینی اسپیشلائزیشن آسانی بھی آہنی کنسپٹ شتریں وڑی کلیئر بھی اور یک پیڑیے تو کا تئی حب واہگ کی بھی بڑی تئی کنسپٹ شتر کلیئر بھی تو آئیے تو کا بہترین پرفارمنس داد کنے چاگردے تو کا بہترین تبدیلی آرت کنے منی لاسٹ گڈی سر سوال طرح چاہیے کہ یہ آج ایجوکیشن ریلیٹڈ نہ ہے چونکہ تو 25 سال تا 30 سال نزدیک کیسے کیچے تو کا جوہد کرتا اور تئی بعض پروڈکٹی کیسے آ شرنے مقداری کیسے دی ماہتگم بعض تی اسٹوڈنٹ ڈپٹی کمشنر اسسٹنٹ کمشنر یا کہ بیوروکریسی مختلف کیسے شعبہ یعنی تو کا ہیں تو بحیثیت استاد آگا آئین ہنگتن گندے آئین ملاقات کرنے چونکہ میں ایک استادی بتگوں منا گیشتر کیسے ہما اسٹوڈنٹ کے چھما چی ونتگش مائنہ گندم منا بسات خود کیسے مایوسی بھی تو بحیثیت ایک استادی تو کہ گمائیں دوچار کپے تو آئینہ گندے تراچی محسوس بھی اور آئینی رویہ تو چی فیل کرنے دوستان ساری مانچونا یہ گوشک لوٹاں کہ یہ پیڑا کہ اچھی کی میں پروڈکشن ہی ہوتا یہ پروڈکشن ہے کنٹریبیوشن ہے تو کا وجہ سر ظاہر حسین پنجگور چ تعلق داری اور زائد آسکانی شہید چ گوادر تعلق داری وجہ برکت اسماعیل صاحب پروفیسر چ کیچا تعلق داری درستانی کنٹریبیوشن آستا اور امچے بلے ما سک باز نوجوان پیدا کوتا کہ انو بلائیں ہائی لیول آفیشلز کمپٹیٹیو ایگزام آئیں کلیئر کوتا یا مختلف پیڑا آوتی سروسز دیا گا بلے مقصد الوٹی کی یک فرق کی بھی یک بیوروکریٹ سے کہ ساریات کا یک بیوروکریٹ سے کہ انو فریش آئے گائیں اسی اسکیلز و اکیڈمک ایبیلٹی گیشتے رہا تو بائدیں اسی سماج چاگردے واسطہ اسی کنٹریبیوشن بہترین بے بان گیشتر پائیدار بے بان گیشتر دوررس بے بان تو ما بعضیں مطلب مدرسانہ بلیم کو نہ کنا بعضیں شریں مردم ہستیں بعضیں جگہ پونم در کے بلے ایز اے ہول کی تو چارے میں سماج تو کا ارچی کے سسٹم ہے تو کرو اوورال گورنمنٹ سسٹم ہے تو کرو شاید آوڑا ڈیلیوری دات نہ کہاں یا آوڑا پرفارم کو نہ کہاں پرسا کہ ماں گندک میں آج چشی مطلب بہتری کی آئے گا لوٹ تک آئے گا نہیں یا مندانا کرپشن آئینا اٹریکٹ کرنا گائیں تو آئینا ڈیمورلائز کرنا گائیں یا شاید میں ٹیچنگ ہے تو کا چیزیں کمزوری و نزوری بودتا البتہ ماکشان کے کمٹمنٹ گوتی چاگردہ کمٹمنٹ گوتی بو علاقہ کمٹمنٹ گوتی قوما بوگ لوٹی اور شرم زندی واسطہ شرم باندھاتی واسطہ اور
ماں ادھر ظاہر ہے ماں ونڈے کرپشن نہیں کریں کہ ماں ہوتی زیادہ فائدہ دیں بھلے ماں بیچاریں کہ ماں ہمیں یک اسکیم کی افیکٹولی امپلیمنٹ کرنی یک اسکیم میں افیکٹولی پلان کرنی اور پتہ امپلیمنٹ کرنی آئیے چاگردار چنگ کا فائدہ رسی اور چاگردے تو کا بہتری واسطہ میں چنگ کا جوت کرنا بہتری آسان نہیں شرری آرگ آسان نہیں شرری آرگ آلو اچھا نبی جی اچھا نبی آئیے واسطہ کنفلکٹ ہم تر روگ لوٹی آئیے واسطہ ترا لابینگ کنگ لوٹی آئیے واسطہ ترا ایفرٹس کنگ لوٹی تو میں کہہ رہا ماں بعض وقت گوشیں کہ میں شاید نو دربار مکشا انگتا بہتر بھی نا بھلے ماں آئے نہ بلیم نہ کرنا بود کن شاید منی ٹیچنگ ہے تو کا منی مچے ہے تو کا یہ کمی بوتا یا میں سسٹم ہے تو کا یہ کمی ہستے ہیں کہ ماں آوڑا اشانہ تیار کت نہ کتا وہ کہ ماں انگلش حوالہ ہو تیار کتا گا آئینی اکیڈمک اسکلز حوالہ تیار کتا گا کانفیڈنس لیول واسطہ اور سیلف اسٹیم آئینی بوسٹ اپ بوتا بھلے سماج گما آئینی کمٹمنٹ اور چاگردے تو کا دیمروی یہ گما آئینہ ہمدب کت آوڑا نہ کتا ماں سر میں نتواروں کو دلے جولان کیا تو منا وقتات کیسے تو بعض چیزاں نا میں چاروں کو گزداروں کا وسطگیشیں اور میں امید کروں کہ ہمیں جوت کے برجا بوتا ہمیں جوت کیسے برجا مانی تھے اور منی شرمند چاروں کو گزداروں کا عیشت وجہ سر زاہد حسین صاحب کے آئیے ایجوکیشن حوالیہ کیسے مقران ایجوکیشن ہے ہم ترقی حوالیہ اور تھیو گیم بعضیں کیسے مختصر وقت تو کا چی کے کیسے مائیا رجس کو آئیا گجوانے رنگیا کیسے میں چاروں کو گزداروں کا نا کیسے ہوتی حیال لے کا درشان کرتا اور گوامی دان کا منموکل بدت اللہ باوٹے